উদুদেতা রে সিদরা হুজুর জানতে হুদুদেতা রে সিদরা হুজুর জানতে কহাঁ হে আরশ মওলা হুজুর জানতে কহাঁ হে আরশ মওলা হুজুর জান شفاعت کریں گے چن چن اسی سے ملتا جلتا شعر سماعت کریں مگر معنی کے لحاظ سے بالکل الگ ہے بروز حشر شفاعت کریں گے وہ اگر ہوا کہ
ہر ایک فرقہ کہتا ہے کہ ہم جنت میں جائیں گے, ہم جنت میں جائیں گے, ہم جنت میں جائیں گے, مگر عقیدت سے دور ہیں سرکار. ان کا یہ عقیدہ ہے ہی نہیں کہ حضور جانتے ہیں. جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں. تیری عطا سے خدایا, بے شک حضور جانتے ہیں. تو جس کا یہ عقیدہ ہوگا کہ حضور جانتے ہیں تو بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر. سبحان اللہ, ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. سبحان اللہ, بروز حشر شفاعت کریں گے وہ, لیکن اگر جیسا کہ حج کا مہینہ ہے, شیر جماعت کرے بلا بھی سکے سماعت کریں. انہیں خبر گئے کہیں سے پڑھو درود, سورج جان.